حضرات مومنین، کیونکہ یہاں کے ان زمین کی خواہش ہوتی ہے کہ یہاں پر جو بھی اشعار پڑھے جائیں، وہ چاہے وہ مصائب کے ہوں یا فضائل کے، وہ امام علی رضا علیہ السلام کے حوالے سے ہوں، لہٰذا چند مطلع اور چند اشعار حاضر کرتا ہوں سماعت. کھڑا ہوا پھوک کے در پہ میں لو لگائے رضا، کھڑا ہوا پھوک کے در پہ میں لو لگا ہے اطمینان کے ہوگی ابھی عطا اے رضا، کھڑا ہوا پھوک کے در پہ میں لو لگا اے رضا، ہے اطمینان کے ہوگی ابھی عطا اے رضا، خدا کرے کہ مجھے ایک دن بلا اے رضا، خدا کرے کہ مجھے ایک دن بلا پہنچ کے روزے پہ میں بھی کروں سنا اے رضا، پہنچ کے روزے پہ میں بھی کروں سنا اے رضا، جبین آپو کی چوکھٹ پہ جو جھکا اے رضا، جبین آپو کی چوکھٹ پہ جو جھکا اے رضا، نصیب پھر نصیب اس کا نہ پھر کیسے جگمگا اے رضا، نصیب اس کا نہ پھر کیسے جگمگا اے رضا. یہ شعر بھی حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں. وہی تو خود کا حقدار ہے خدا کی قسم، وہی تو خود حقدار ہے خدا کی قسم، نگاہ میں جو بسائے ہے نقش پائے رضا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد، ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے محمد، صلوات ہے اطمینان کے ہوگی ابھی عطا اے رضا. اور یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں. بندھا ہے بازو پہ میرے امام زامن جو، بندھا ہے بازو پہ میرے امام زامن جو، حفاظتو میں رہوں گا میں زیر سائے رضا، حفاظتو میں رہوں گا میں زیر سائے رضا. اور یہ یہاں کے منتظمین کے نظر کرتا ہوں شعر سماعت فرمائیں. دعائے فاطمہ زہرا بھی اس کو حاصل ہو،
دعائے فاطمہ زہرا بھی اس کو حاصل ہو، یہ فرش مجلس و ماتم کا جو بچھائے رضا، یہ فرش مجلس و ماتم کا جو بچھائے رضا۔ اور آخری شعر، وفائیں آئے نہ کیوں ان کے چومنے بازو، وفائیں آئے نہ کیوں اس کے چومنے بازو، علم جو حضرت عباس کا اٹھائے رضا، علم جو حضرت عباس کا اٹھائے رضا۔ اور مختاز خدمت سماعت فرمائے، اسد غلام میں ان کا وہ میرے آقا ہیں، اسد غلام میں ان کا وہ میرے آقا ہیں، میں ڈھونڈتا ہوں کہ مل جائے خاک پائے رضا، میں ڈھونڈتا ہوں کہ مل جائے خاک پائے۔